बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अल्लाह ताला का बेइंतहा फजल व करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने खैर व आफियत के साथ और सेहत और इस्तिकामत के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े इबादतें करने की तौफीक अता फरमाई और उसके आमाल के साथ हम लोगों ने क्लासेस भी की और आखिरी दहे में आप लोगों की क्लासेस होल्ड ऑन कर दी गई थी और अभी सित्ते शव्वाल यानी शव्वाल के 6 रोज़ों के बाद आज हम लोग फिर अपना सफ़र शुरू करने जा रहे हैं। और इस मौके पर मैं अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने लॉकडाउन और कोरोना के बाद एक उमूमी मिजाज, एक आम थिंकिंग लोगों की बनाई, वरना इससे पहले जो है इस तरह का मिजाज लोगों में नहीं था कि ऑनलाइन क्लासेस करना है या फिर ऑनलाइन पढ़ना और पढ़ाना है। वैसे बंदा पिछले 12 साल से ऑनलाइन टीचिंग में है, ये अल्लाह तबारक व तआला का फजल है। और वहीं पर हमारे ऑनलाइन अरबिक लैंग्वेज सर्टिफिकेट कोर्स का जो है ये सेकंड बैच है आपका, और जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह 10 महीनों में हमने दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा डॉक्टर फाब्दुर रहीम की बुक 1 कंप्लीट कर ली और बुक 2 के 9th लेसन को भी कंप्लीट कर लिया। और अभी हमारे रिमेनिंग जो है, जो बुक 2 के अंदर जुमला 21 लेसन है, तो वो हमको 2 मंथ्स के अंदर विद इन 2 मंथ्स वी हैव टू कंप्लीट और वी विल चेक आउट टुडे। तो साथ में हम प्लान भी करेंगे और साथ में रियाजुस सालिहीन के 2 चैप्टर हमने रखे थे, किताबुल इखलास और किताबुद दावत। और किताबुल इखलास की जुमला 28 हदीसें हमने कंप्लीट कर ली हैं और किताबुद दावत भी रमज़ान में हमने स्टार्ट ले लिया है और वो भी इंशाल्लाह कंप्लीट कर लेंगे। और वहीं पर दर्स कुरान और बंदे की जो किताब है 1000 वर्ड्स ऑफ कुरान रिपीटेड 30,000 टाइम्स इन कुरान, तो उसको भी हमने पढ़ा है। उसके लिए हमने सूरह रहमान को तय किया है और सूरह रहमान का 2 रुकू मुकम्मल कर लिए हैं, लास्ट रुकू बाकी है। लेकिन एक काम इस सिलसिले में बाकी रह जा रहा है, वो है 30वें पारे का, कि सूरह अलग से हमने सूरह मुकम्मल की, वो बाकी सूरह भी हमको कंप्लीट करना है। और चौथा सब्जेक्ट जो है वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो वो मुस्तकिल चलता रहेगा। आप लोगों के लिए वीकली वंस जो है वो उसका सेटअप है जुमा को, इंशाल्लाह वो कंटिन्यू करेंगे। और वहीं पर वीकली वंस एक दुआ हम लोग कुरान की पढ़ते हैं। तो इस तरीके से जुमला हमारे पास काफ़ी सारी दुआएं जमा हो गई हैं, काफ़ी सारी दुआओं को हमने ग्रामेटिकल समझा है, कुरान से उसको रिलेट किया है, उसका बैकग्राउंड और प्रेजेंट सिनेरियो में हमारे लिए उससे क्या मैसेज है वो हमने सीखा है। और आज और कल 2 दिन आप लोगों के, हमारे साथियों के 10 मंथ्स हमने स्पेंड किए हैं। और 10 मंथ्स का मतलब ये है कि एवरी मंथ अगर आप 20 क्लासेस अगर हम करते हैं तो 20 का मतलब ये कि 1 मंथ में जो है हमारी तकरीबन 20 क्लासेस हुई हैं। तो 10 मंथ्स में हमने तकरीबन 200 क्लासेस यानी 200 आवर्स हम लोगों ने लैंग्वेज सीखने के लिए, कुरान के अंडरस्टैंडिंग के लिए लगाए। तो अब चूंकि मंथ ऑफ रमज़ान, चूंकि मंथ ऑफ कुरान है, मंथ ऑफ रिविलेशन है, तो इस मौके पर आपने क्या फील किया, कि आपको क्या फ़ायदा महसूस हुआ, कि आपने क्या देखा कि 10 महीने आपने लगाए, 200 आवर्स आपने स्पेंड किए, तो व्हाट इज़ द रिजल्ट, व्हाट इज़ द आउटकम, व्हाट इज़ द बेनिफिट ऑफ द स्पेंडिंग 200 आवर्स एंड आवर प्रीशियस टाइम। तो पब्लिक क्या समझती है कि ये हमारा बड़ा कीमती वक्त है जो हमने दिया। तो इस मौके पे मैं हमारे साथियों से जानना चाह रहा हूँ कि आपने क्या फील किया, आपको क्या महसूस होता है कि क्या आपका ये वक्त लगाना कीमती हुआ और आपका पैगाम क्या है लोगों के लिए। ये चीज़ों को आप मेंशन करते हुए हमारे साथी जो है सेकंड बैच के, जिसके अंदर जुमला 24 पार्टिसिपेंट हैं और जिसमें से हमारे साथी जो है 1 बाय 1 अपना बिल्कुल ब्रीफ विद इन 5 मिनट्स आप अपना कंक्लूजन, आप अपना फीलिंग और आपका फीडबैक, आपका मैसेज, ये सारी चीज़ें आप देंगे। तो फर्स्ट मैं अपनी स्टूडेंट मोहतरमा सैयद मुमताज़ बेगम साहिबा को दावत देता हूँ कि वो अपना फीडबैक दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
تو اس رمضان میں مفتی صاحب سب سے پہلے تو میں نے اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا، اور ہمیشہ میں کرتی ہی رہوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ کورس جوائن کروایا، اور الحمدللہ مفتی صاحب آپ جیسا ایک قابل اور بہترین استاد ہم سب کو عطا کیا۔ اور اس بار رمضان کے مہینے میں مجھے کورس جوائن کرنے کی یہ ڈفرینس محسوس ہوا کہ میرے قرآن پڑھنے میں بہت امپرومنٹ ہوا ہے، میری کوالٹی آف ریڈنگ بھی بہت بڑھ گئی ہے۔ جیسے کہ پہلے جب ہم پڑھتے تھے جو چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں ہوتی تھیں، وہ غلطیاں آئی کوڈ ریکٹیفائی آل دوز مسٹیک بائی مائی سیلف، مجھے خود سمجھ میں آتا تھا کہ کیا غلطی ہو رہی ہے، اینڈ آئی کوڈ ریکٹیفائی، کیونکہ ہم گرامر کے اسٹوڈینٹس ہیں تو اس حساب سے وہ سب سمجھ میں آتا تھا۔ اس کے علاوہ کچھ ورڈز اور ان ورڈز کا جو گرامر ہے اور میننگ ہے وہ بھی الحمدللہ سے سمجھ میں آ رہے تھے۔ اور جہاں تک دعاؤں کی بات ہے، جو ہم صبح شام کی دعائیں پڑھتے ہیں، جو روزانہ جو ہماری ذکر ہوتی ہے، جو تسبیح پڑھتے ہیں، جو بھی ہے وہ میں نے خود سے ہی ٹرانسلیٹ کیا، اور اپنے گھر والوں کو بھی میں سناتی تھی۔ میرے ہسبینڈ، بچے، جو بھی ہم لوگ رات کو تراویح کے بعد بیٹھتے تھے تو میں ان کو خود سناتی تھی۔ میرے ہسبینڈ بولتے تھے کہ نیچے لکھا ہوا ہے نا تو یو آر ریڈنگ دیٹ، تو آئی یوز ٹو ریڈ ہم ورڈ بائی ورڈ، آئی یوز ٹو ٹرانسلیٹ، تب وہ مانتے تھے چلو جو کلاسز جوائن ہوا ہے، آن لائن کلاسز میں بھی بہت زیادہ اثر ہو رہا ہے۔ تو سب لوگ بہت خوش تھے، اور اس وقت جو خوشی محسوس ہوتی تھی آئی کانٹ ایکسپریس دیٹ ان ورڈس، کیونکہ اگر 3 بکس کے حساب سے دیکھا جائے تو اب تک ہمارا ہاف سلیبس بھی کمپلیٹ نہیں ہوا ہے، اور وداؤٹ کمپلیٹنگ ایون ہاف دا سلیبس جب میں خود سے ہی اتنا ٹرانسلیٹ کر پا رہی ہوں وداؤٹ اینی گرامر بیک گراؤنڈ، کچھ بھی عربک گرامر کا بیک گراؤنڈ ہوئے بغیر بھی آئی کوڈ ٹرانسلیٹ، اور جب پورا کورس ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تو یہ سوچ کر بہت ایکسائٹیڈ محسوس کرتی ہوں کہ قرآن سمجھتے ہوئے پڑھ سکوں گی، کوئی ٹرانسلیشن کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، کیونکہ کئی سالوں سے میری دلی خواہش تھی کہ میرا زیادہ تر وقت قرآن کو سیکھتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے، اور اگر ہو سکے اللہ توفیق دے تو دوسروں کو بھی سکھاتے ہوئے سمجھاتے ہوئے گزر جائے۔ اور اب انشاءاللہ امید ہے کہ یہ کورس ختم ہونے کے بعد میری یہ دعا پوری ہوگی، حالانکہ یہ بس شروعات ہے، اور اس بات پر اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں، اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے ساتھیوں کے لیے، اپنے کلاس میٹس اور مفتی صاحب کے جو بھی جتنے بھی بیچز ہیں ان سب شاگردوں کے لیے اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، جو ہم نے ایک نیک ارادے سے یہ کورس جوائن کیا ہے قرآن کو سمجھنے کا، سمجھتے ہوئے پڑھنے کا، اللہ ہم سب کو اس کورس کو کمپلیٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں قرآن کو سمجھتے ہوئے پڑھنے والا اور قرآن پر پوری طرح سے عمل کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ کوئی ممتاز صاحبہ، کوئی خاص صورت، کوئی خاص آیت جو آپ کو سمجھ میں آئی اور اس کی وجہ سے؟ ایکچولی مفتی صاحب جو آپ کے تفسیر کی جو میں نے کلاسز، جو اب تفسیر چل رہا تھا نا، تو سورہ آراف چل رہا تھا، تو میں نے کوشش کیا تھا، جیسے باقیہ صاحبہ نے کہا تھا کہ کوئی ایک سورہ، جب آپ کا یہ رمضان کے مہینے سے پہلے ہم سب کے جو ریویوز ہوئے تھے، تھاٹس ہوئے تھے، تب انہوں نے کہا تھا کہ کوئی ایک سورہ اگر ہم لوگ تفسیر کر سکیں، تو میں نے سورہ آراف چنا تھا، کیونکہ ہماری تفسیر کی کلاسز میں بھی وہی ہو رہے تھے، تو میں نے کوشش کی تھی کہ میں سورہ آراف دھیرے دھیرے، زیادہ نہیں کیا میں نے، روزانہ 1 یا 2 رکوع میں نے لیا تھا، تو I was trying to read that، تو میں نے کوشش کی کہ میں پڑھوں، لیکن زیادہ تر میں نے دعاؤں پہ، جیسے ہم شب قدر میں دعا پڑھتے ہیں تو اس کو تو ویسے چھوٹی چھوٹی جو دعائیں تھی وہ I could translate all by myself، ہاں تھوڑے ایک آدھ ورڈ چھوٹ جاتی تھیں، but maximum I could translate۔ ایک چیز جو آپ کے اس سے محسوس ہوئی کہ آپ نے اپنی فیملی کو بھی ٹائم دیا اور آپ نے فیملی کو بتایا، تو آپ نے جیسے کہا کہ لوگوں کو سکھائیں گے، تو ہم اپنی فیملیز کو اگر ٹائم دے دیں اور ہم اپنا یہ کام جو فیملی کے کو بھی انوالو کریں اور ان کو پتہ لگے کہ بھئی آپ کیا کر رہے ہیں، تو یقین جانیے کہ آپ کی اس کام کے وقت وہ اپنا کوئی ارجنٹ اور ایمرجنسی اور کوئی بہت ہی امپورٹنٹ کام رہے گا بھی تو بھی وہ اس کو کہیں گے کہ بھئی ہم آپ جو کام کر رہے ہیں وہ اہم ہے، یہ بعد میں بھی کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور بات عرض کرنی تھی کہ ہمارے ایک فیملی فرینڈ ہے جو پونا میں رہتے ہیں، وہ غیر مسلم ہیں، تو 3-4 مہینے پہلے انہوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اچھا۔ وہ آئے تھے ایکچولی عید کے دن، تو ان سے بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی تھی، وہ پوچھ رہے تھے، بہت سوال پوچھ رہے تھے، کیونکہ میں نے آپ کے کلاسز جوائن کیا ہے تو آئی کوڈ آنسر، جو دین کے بارے میں، اسلام کے بارے میں بہت کچھ، پورے نہیں لیکن بہت کچھ میں ان کو آنسر کر پا رہی تھی۔ تو انہوں نے ایک سوال مجھ سے پوچھا تھا
کہ آپ لوگ قرآن پڑھتے ہیں, آپ کو سمجھ میں نہیں آتا, پھر بھی آپ لوگ پڑھتے جاتے ہیں, اس کا فائدہ کیا ہوا؟ تو اچھا وہی میں نے ان کو سمجھایا تھا کہ آج کل یہ آن لائن چل رہا ہے, لیکن ان کو ایکچولی عربک بھی نہیں آتی, تو ابھی میں نے ان کو کہا تھا پہلے عربک پڑھنا سیکھ لیجئے, اس کے بعد ٹرائی ٹو لرن عربک. آج کل آن لائن ہی سب کچھ ہو رہا ہے. تو وہ بہت متاثر ہوئے تھے. میں نے آپ کے بارے میں بھی بتایا تھا کہ ایسے کلاسز چل رہے ہیں, تو انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا تو آپ سے بھی بات کروا دوں گی. انشاءاللہ انشاءاللہ, بہت اچھا. ایک دوسری چیز جو آپ نے ابھی کہا ہے جی کہ دعاؤں کے اندر کہیں کہیں آپ کو ورڈز نئے آ رہے تھے, تو اس کا سولوشن یہ ہے کہ ایک مصباح اللغات یا پھر ایک ڈکشنری ملتی ہے الوسیط کے نام سے, تو وہ ڈکشنری انگلش میں بھی ہے, اردو میں ہے, تو آپ کے لیے پریفریبل جو لینگویج ہے وہ اس حساب سے آپ وہ ایک ڈکشنری ضرور لے لیجیے. جی مفتی صاحب, ایک بات پوچھنی تھی. جو قرآن کی جو تفسیر کی بکس ہے نا, اس میں کچھ ایسا بک بتا دیجئے, کیونکہ میں نے آپ نے لاسٹ ٹائم ایک بار تفسیر میں بیان القرآن کا جو ڈاکٹر اسرار احمد کی بک ہے نا, جی جی تو اس کے بارے میں ذکر کیا تھا. اردو میں ایکچولی تھوڑا مجھے سلو چل رہا تھا, تو جی. PDF مجھے ہندی میں ملا تھا, 4 پارٹس ملے. تو کچھ اور بک اور کوئی جو آسانی سے سمجھ میں آ جائے. کون سی لینگویج میں, اردو میں یا انگلش میں؟ ہندی میں. ہندی از ایزی. انگلش میں مفتی صاحب وہ جو اثر ہوتا ہے نا, اردو کا جو اثر انگلش میں نہیں ہوتا, تو ہندی از بیٹر. تو اردو بھی ٹھیک ہے, اردو تو بھی میں نے ابھی تھوڑا امپروو کیا ہے. اچھا, تو اردو کے لیے جو ہے یہ دارالسلام پبلیکیشن کا جی حافظ صلاح الدین صاحب کا ٹرانسلیشن ہے. جی بہت رننگ ہے, بہت ایزی ہے. اور ایک ٹرانسلیشن ہے, یہ میں نام بھول رہا ہوں, تو وہ بھی بہت ورڈ ٹو ورڈ ہے, پھر اس کے بعد رننگ ہے. جی جی ٹھیک یہ دو یہ اویلیبل بھی ہیں حیدرآباد میں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. ماشاء اللہ, شکرا لکم, جزاکم اللہ, کہ آپ نے اپنا جو وقت قیمتی اور بھی قیمتی بنایا ہے, اور آپ نے جو ارادے کیے ہیں کہ اللہ اس کو ہم کو سیکھنے کے بعد سکھانے کی بھی توفیق عطا کرے. البتہ ایک چیز کلیریفیکیشن میں آپ سے کر دوں کہ آپ نے کہا کہ ہم لوگ بٹوین دا کورس بلکہ ہاف کورس بھی کمپلیٹ نہیں کیا, آپ کہہ رہے ہیں, لیکن ہم لوگ جو ہے بک 2 میں ہیں. نہیں, میں نے اس لیے بک 3 بکس کا مینشن کیا تھا, اگر 3 بکس کے حساب سے دیکھا, کیونکہ مجھے انشاءاللہ 3rd بک بھی کمپلیٹ کرنی ہے. دیٹ اس از لیے یور انٹینشن, دیٹ از یور. ہاں, میرا انٹینشن بک 3 کا ہے. ہاں, تو ہم اس لوگوں کے لیے کورس میں ہمارے ساتھیوں کو کوئی مس جی, انڈرسٹینڈنگ نہ ہو جائے. اسی لیے میں نے مینشن کیا تھا مفتی صاحب, 3 بکس کے لحاظ سے دیکھا جائے تو. ہاں, تو 3rd بک یہ سلیبس کا پارٹ آف دی سلیبس نہیں ہے. ہاں جی. میں نے آپ لوگوں سے فرسٹ ڈے آف دی کورس میں نے کلیئر کلیریفیکیشن کر دیا ہے کہ آپ کے بیچ میں جو ہے 2 بکس پڑھاؤں گا. ٹھیک ہے, 3rd بک آپ کو پڑھنا ہے, دیٹ از ڈفرینٹ, دیٹ از another matter we will discuss and we will go through. Okay, تو وہ اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں بعد میں. ٹھیک ہے, الحمدللہ, جزاک اللہ خیر, شکرا لکم. جی, امت الوحید صاحبہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ ہمیں ایک اچھے استاد صاحب سے تو جوڑ دیا, یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے. جو کچھ استاد عالیہ نے ہمیں قرآن کا درس دیا اور اس کے میننگز بتلائے, عربی زبان سکھائی, نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعائیں بتائی, یہ سب کچھ سمجھ کر پڑھنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان کا مہینہ عطا کیا. اور ہم سب نے کیا کیا؟ سب سے پہلی بات شروع ہوتی ہے پہلی رمضان اور پہلی تراویح سے, جو پہلے کی بنسبت اب کی بار بہت سمجھ کر, رک کر, پورے ارکان ادا کرتے ہوئے پورے 20 رکعت کی تراویح میں نے پڑھی ہے. یہ پہلا پلس پوائنٹ ہے عربک کلاس جوائن کرنے کا. دوسرا پوائنٹ, سحر میں جو دعائیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی وہ سب بھی سمجھ کر پڑھے. یہ دوسرا پلس پوائنٹ فار عربک کلاس جوائن کرنے کا. سحر کے ساتھ ہی یاسین شریف پڑھنے, وہ بھی سمجھ کر, یہ بھی پلس پوائنٹ ہے. اب آتی ہے قرآن شریف پڑھنے کی باری. یہ تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا, جو اللہ کی بندی کل تک کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا, آج وہ 10% سمجھنے لگی ہے کچھ, اور یہ 10%
मजीद 10% समझने में मदद हो रही है, और जिसकी वजह से पूरी रात कुरान पढ़ने में गुजारी। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। रमजान में हफ्तेवारी कुरान का दरस भी हुआ, जो मुफ्ती साहब ने बहुत अच्छा समझाया। आखिर में बहुत ही अहम बात है, जो मुफ्ती साहब ने अरबिक ग्रामर पढ़ाई है, वो तो कुरान शरीफ के हर पन्ने पर नजर आती है। वो सब चीज जो मुफ्ती साहब ने पढ़ाया तमाम की तमाम दिमाग में आ जाती है। अल्लाह ताला मुफ्ती साहब को सेहत और आफियत से रखे, इतनी मेहनत से पढ़ाए। अल्लाह ताला हम नादानों को तौफीक अता फरमाए कि हम अपनी जिम्मेदारी को समझे और अपनी जिम्मेदारी को पूरी तरह निभाए। इंशाअल्लाह ताला जिंदगी बाकी रखी तो हम मुफ्ती साहब के बताई गई बातों पर पूरी जिम्मेदारी से अमल करेंगे। अल्लाह से उम्मीद है कि हम सबको समझने और समझाने की तौफीक अता फरमाए। कहना तो बहुत है, क्योंकि जो भी वक्त हमने अपने उस्ताद साहब के साथ गुजारा पढ़ने में, अल्लाह ताला ने उससे और भी कीमती बना दिया। और आखिर में 10 दिन जो ताखरातों में तो बहुत ही अच्छी तरीके से समझ कर बच्चों को समझा कर पढ़ने में बहुत अच्छा लगा, खासकर सूरह रहमान और सूरह वाक़िया। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको सीधे रास्ते पर चलाएं, आखिरत बखैर करें, आमीन सुम्मा। अमतुल वहीद साहिबा जी, जैसा कि अभी आपने कहा कि आपने फैमिली को भी टाइम दिया है और आपकी फैमिली, तो आपकी फैमिली का क्या रिस्पांस है, वो क्या महसूस करते हैं, आपको उन्होंने क्या रिप्लाई दिया? उन लोग तो बहुत खुश है। मुफ्ती साहब उन्ना बता रहे कि आप एक क्लास ने मिस करना, और इंशाल्लाह ताला हम भी जैसे ही हमको हमारी वक्त निकलेगा, अभी उन लोग के थोड़े छोटे बच्चे हैं, कुछ 10th में पढ़ रहे हैं, कुछ हिफ्स कर रहे हैं, तो वो जैसे ही होगा हम भी चालू करेंगे। इंशाल्लाह जरूर चालू करो, बहुत अच्छा है। देखो आप हर चीज समझ के पढ़ सकते, तो तकरीबन बहुत अच्छा। बच्चे भी फिर उनके बच्चे भी सब लोग तैयार है, मगर सिर्फ थोड़े से अब हॉलीडेज होंगे तो इंशाल्लाह चालू करेंगे। ये आप एक चीज मैं पूछना चाहूंगा कि माशाल्लाह आपने नो यूर नमाज सीख कर पढ़ी है और दुआए रोजेदार आपने मंगवाए थे जी माशाल्लाह, तो वो उसके बारे में क्या लोगों का वो रहा? हाँ, वो तो मुफ्ती साहब मैंने दिया और लोगों ने भी पढ़ा, और मैंने मस्जिद में भी बंटवाया। लोगों ने मेरे हस्बैंड से कहा कि ये तो बहुत अच्छी किताब है, बहुत मालूमाती है, इससे बहुत फायदा हो रहा है कि हम जो नहीं आता था हम समझ के पढ़े। खासकर आप जैसा बोले जी जी दुआ कुनूत का तरीका उन लोग को बहुत अच्छा लगा। जी दुआ कुनूत बहुत सारे लोगों को समझ नहीं थी कि किस तरीके से पढ़ा जाए बोली, तो सब चीजों ने बहुत अच्छा असर छोड़ा। इस माशा रमजान का तो मेरी लाइफ में मैं तो बता ही नहीं सकता कि मेरा रमजान इतना अच्छा गुजरा कि मेरे को अल्हम्दुलिल्लाह, पता भी नहीं चला रमजान आया और आखिरी दिन हुआ तो मेरे को रोना आ रहा था। अल्लाह अल्लाह। अल्लाह ताला इतना जल्दी रमजान गुजार दिया, पता भी नहीं चला। बहुत अच्छा गुजरा और बहुत समझ के बयान ही नहीं कर सकता मैं आपको, जी इतना अच्छा गुजरा। बहुत अच्छा माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। जी मुमताज साहिबा, आपने भी जो है जी मुफ्ती साहब, एक्चुअली मैं बोलना भूल गई थी, जो दुआए रोजदार जो आपकी किताब हर रोज इफ्तियारी के टाइम में मैं लेके बैठ जाती थी, सबको चाहे जितना भी काम हो पूरा साइड रख के, जो इफ्तियारी के जो लास्ट 10 मिनट्स होते थे हम लोग सब बैठ के दुआ करते थे। इतनी अच्छी दुआ थी माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया है। सिर्फ रमजान के महीने में नहीं, हर रोज हम लोग अगर हो सके तो अब तो मुझे मैक्सिमम बाय हार्ट ही हो गया है, क्योंकि हम अल्लाह लोग रोज पढ़ते थे, बाय हार्ट हो गया है। और मेरी तो यही ख्वाहिश है कि हम सब हर रोज हर नमाज में अगर हो सके तो पढ़े। और आपसे जो मैंने बुक्स मंगवाई थी यहाँ मस्जिद में, और मैंने विजयवाड़ा जैसे कि मेरा होम टाउन है, वहां पर भी उतना ज्यादा नहीं है, उन लोगों को नॉलेज नहीं है, कम है, मतलब उतना ज्यादा नहीं, तो मैंने बुक्स भेजे हैं मेरे वालिद के पास, तो उन्होंने भी बहुत खुशी से सबको दिए हैं। और उन्होंने बताया भी, थोड़े बहुत लोगों ने उनसे कहा कि बहुत अच्छी किताब है, यूजफुल है, जैसे कि आपकी नोया नमाज है, तो जी वहां पे मैंने इंग्लिश में ही भेजा है मैक्सिमम, तो उनको बहुत। और मेरी बच्चियां भी जो है ना, वो जो नमाज के बाद वो लेके बैठ जाती है, मेरी दोनों बच्चियां दोनों एक एक बुक लेके बैठ जाती है, उसमें जो भी है देखने के लिए। तो बहुत बहुत ज्यादा बेसिक है मुफ्ती साहब, बट यूजफुल है।
दोनों जो है बेसिक दुआएं हैं और बेसिक जो नमाज है, जो फराइज है नमाज की या जो वजू की, जो हर चीज की बेसिक नॉलेज है, लेकिन बहुत अच्छी है। अल्लाह आपको जजाय खैर दे, और उम्मीद है कि ऐसी ही और बुक्स जो बेसिक नॉलेज के होंगे, जो हम जैसे कॉमन मुस्लिम्स के लिए यूज होंगे, आप और ऐसी बुक्स निकालेंगे मुफ्ती साहब। जजाकल्लाह। जी, ये इस वक्त मैं ये मेंशन करना ज़रूरी समझता हूँ कि मुमताज़ साहिबा जो है तकरीबन कितनी किताबें मंगवाए थे था? दुआए रोजदार एक 200 थी मुफ्ती साहब, और नोया नमाज एक 100 बुक्स थी। तो ये गैर मामूली आपका काम है कि बंदे ने काम किया और फिर आपने उसको पहुंचाया, आपके होम टाउन विजयवाड़ा भी पहुंचा और दूसरी जगहों पर भी। तो ये अल्लाह का फजल है। और जैसा दूसरी बात आपने कही है, तो एक काम अभी थोड़ा सा मैं मसरूफ़ हूँ हज की सीज़न की वजह से। तो हाजियों को सेंड ऑफ करने के बाद एक दूसरा अहम काम आया है कि नो यूर नमाज के बजाय अंडर के बाद जो है अंडरस्टैंड यूर नमाज, नमाज समझ कर पढ़ी। तो ये एक बहुत अहम काम होगा जिसकी तरफ लोगों ने मुझे रमज़ान में भी कहा कि मुफ्ती साहब ये काम होना चाहिए। लेकिन मैंने कहा कि भाई अभी ऑलरेडी हमारा जो मिशन है वो ये है, उसके ऊपर 1 महीने का वक्त लगेगा और काम करेंगे। तो अंडरस्टैंड यूर नमाज, नमाज समझ कर पढ़िए। नमाज तो हम पढ़ते हैं लेकिन समझ के नमाज पढ़ें, क्या पढ़ रहे हैं हम, दुआ कुनूत क्या मतलब है, जनाजे की दुआ में हम क्या दुआ कर रहे हैं। अभी जुमा का मैं आपको वाक़या सुनाता हूँ कि अभी जुमा में पढ़ाया यहाँ, जहाँ सन सिटी में मैं जुमा पढ़ाता हूँ। तो मैं बच्चों को, नौजवानों को देखा बातचीत कर रहा। तो नमाज के बाद में बोला, भाई मैं आपके लिए दुआ कर रहा था और आप जो है बातचीत कर रहे हैं कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना वआफ़िना वरज़ुक़। मैं किसके लिए मांग रहा हूँ? तो मैं आपके लिए और हमारे लिए मांग रहा हूँ। और आपके लिए जब मैं मांग रहा हूँ, आप जो है दोस्त से हंसी मजाक कर रहे हैं कि आप निकाल के उसको लगा रहे, फोन जेब में से निकाल के चेक कर रहे। तो जहाँ बात हमारी अपनी हो रही है, जहाँ हम अपनी रिक्वायरमेंट अल्लाह के सामने रख रहे हैं, तो हमको पता ही नहीं है कि हम क्या मांग रहे हैं। तो लोगों को नमाज समझ में आ जाए तो और भी जो है ये उसके अंदर जो है असर होगा, उसके अंदर गैर मामूली अंदर आदमी का दिल लगेगा। तो वो काम भी इंशाल्लाह हम लोग करेंगे। जी, जज़ाकल्लाह खैर अमतुल वहीद साहिबा, कि अल्लाह आपको जो जैसा रमज़ान आपने गुजारा है ज़िंदगी भर, उससे बेहतर रमज़ान आपको अता करे। अल्लाह उससे बेहतर आपको बरकतें, रहमतें, इनायतें, अपने फजल करम की बारिश फरमाए। जी, जज़ाकल्लाह खैर। जी, नाइला अंबरी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब, रमज़ान में जो दिल की कैफियत होती है वो किसी और महीने में चाहे आप जितनी भी इबादत कर लें वो हासिल नहीं होती है। तो ये महीना अल्हम्दुलिल्लाह अब तक के जितने मेरे रमज़ान गुजरे हैं तो उसमें से बेहतरीन रमज़ान था, क्योंकि इसमें आपके जो क्लास से मैंने जो सीखा है अल्हम्दुलिल्लाह उसका बहुत मुझे फ़ायदा हुआ है। जब मैं कुरान पढ़ती थी तो पहले भी मतलब थोड़ा थोड़ा समझ में वर्ड, जैसे उर्दू से रिलेटेड जो वर्ड्स होते हैं वो समझ में आ जाते हैं कुरान के, बट जो ग्रामर होता है उसका इफेक्ट जो होता है ना, जो समझने का, और उसको एकदम उसका जो मीनिंग समझ में आ जाता है वो क्यों होता है। और आप दुआएं भी हम लोग को अल्हम्दुलिल्लाह सिखा रहे थे और उसका भी ट्रांसलेशन आप बता रहे थे। तो जहाँ कहीं भी वो आता था, जहाँ कहीं भी जैसे इन्ना आ गया उसके बाद वर्ड के ऊपर जबर आता है, ऐसे जो जो चीजें वो बराबर उस चीज पे ना फोकस जाता था और एक खुशी महसूस होती थी कि हाँ ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बेहतरीन तोहफा है कि हम कुरान को समझ सक रहे हैं इस क्लास के जरिए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा लगा। ये अब की बार जो कुरान की तिलावत मैं करी हूँ घर में, तो उसका इफेक्ट ही अलग था। उस वक्त तो एक जहनी सुकून भी होता था और एक दिल को तसल्ली भी होती थी कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुरान समझ के पढ़ रही हूँ। और कुछ सूरे जो मैंने हिफ्ज कर रखे थे उसको भी मैंने बहुत ज्यादा फोकस करके उसको दोबारा से समझ के बहुत अच्छी तरह से पढ़ी हूँ मुफ्ती साहब। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक बहुत बड़ा फायदा हुआ इस क्लास के जरिए, और आपका बहुत बहुत शुक्र है कि आप अल्लाह ताला ने आपको हमारे लिए एक बेहतरीन उस्ताद की तरह अल्लाह ताला ने चुना है। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि इसका जो है ना, मैं भी जो भी सीख रही हूँ वो दूसरों तक पहुंचाऊं। और इस महीने में जो है मैंने एक और चीज अलग से की है कि वो था कि मैंने रमजान सीरीज बोल के बच्चों के लिए एक ऑनलाइन मैंने क्लास रखी थी। तो पूरा महीना यानी कि 21 डेज ये क्लास मैं चलाई अल्हम्दुलिल्लाह।
क्या तो क्या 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 सब्जेक्ट क्या अनुमान से करे थे नायला साहब? रमजान सीरीज, तो जो भी रमजान से रिलेटेड जो भी है, मतलब जैसे कुरान है और जितने भी, मतलब आजकल के बच्चों को इस चीज का इल्म नहीं है, हम्म, पेरेंट्स को टाइम नहीं मिलता है कि बच्चों को बताएं, और बच्चों को इंटरेस्ट भी नहीं है, उस चीज से लगाव ही नहीं होता, जी क्योंकि वो लोग अपने कार्टून्स में उसमें बिजी होते हैं या तो स्टडीज में बिजी होते हैं। सही है। तो मैंने ये किया था कि बच्चों को जैसे नमाज है, कुरान है, और फिर जो लैलतुल कद्र रमजान में आने वाली जितनी जो एतेकाफ है, वो रमजान से रिलेटेड जो भी है, तो उन चीजों पे मैंने फोकस करके उन लोग को रोज एक टास्क देती थी। और माशाल्लाह इतना अच्छा बच्चों का रिस्पांस भी आया और पेरेंट्स का भी बहुत अच्छा फीडबैक आया। तो वो लोग बोल रहे थे कि मैं जब उन लोग से फीडबैक पूछी पूरा कोर्स खत्म होने के बाद, तो वो लोग मुझे बोल रहे थे कि आगे भी आप ऐसा करिए। तो मैं उसी वक्त सोची कि इंशाल्लाह उन लोग को, बच्चों को कुरान के बारे में मैं जो सीख रही हूँ थोड़ा थोड़ा करके ना उनको बताऊं, ताकि उनके अंदर भी इंटरेस्ट आए, क्योंकि बच्चे पढ़ते हैं कुरान लेकिन माने उन लोग को पता नहीं होता है। तो एक अलग सी एक्साइटमेंट होती है जब आप पढ़ रहे हैं और उसका तर्जुमा आपको समझ में आ रहा है। तो इंशाल्लाह से मैं ये सोची कि नमाज से शुरू करूँ उन लोग को, कुरान की जो आयतें होती है जो नमाज में वो डेली पढ़ते हैं। तो जैसे अब थोड़ा मैं अभी फिलहाल तो बिजी हो गई, लेकिन इंशाल्लाह मैं टाइम निकाल के वो करने का भी मेरा इरादा है। तो दुआ करिए मुफ्ती साहब, और अल्लाह ताला से ये भी दुआ है कि जो कोशिश आप कर रहे हैं और जो कोशिश हम लोग कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसको जाये होने मत दे, और अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को कबूल करे, और उसमें जो है लोगों तक पहुंचाने की भी अल्लाह ताला हमें तौफीक अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। ये नायला साहिबा, मैं आपका ये पूरे कोर्स जो आपने डिजाइन किया उसके अंदर क्या क्या सब्जेक्ट थे? मुफ्ती साहब, मैंने जो है ना एक लिस्ट पहले से बना के रखी थी, जैसे नमाज है, अज़कार है, कुरान है, जो भी मतलब हम लोग रमजान में कर सकते हैं, हाँ जो हाँ, बच्चों से करवा सकते हैं, जी सदकात है, जक़ात है, उस चीज के बारे में पूरा एक लिस्ट बना के मैं हम्म, क्या करती थी कि 5 मिनट से ज्यादा का ऑडियो नहीं होता था, एक उसके ऊपर एक ऑडियो बनाती थी, और हम्म, ऑडियो बना के वो बच्चों को सेंड करती थी, और उसी टॉपिक से रिलेटेड उन लोग को एक टास्क देती थी कि उन लोग को वो करना है और ग्रुप में सेंड करना है कि उन लोग ने किया। तो हम्म, वो बच्चों के अंदर भी एक एक्साइटमेंट था कि कुछ सीख रहे हैं, और जब उन लोग को मैं टास्क देती थी, उन लोग को एक चैलेंज जैसे लगता था कि हाँ इसको पूरा करना, और दूसरे बच्चे भी करते थे तो उन लोग को होता था कि हम भी उसे पूरा करें। और मैंने लास्ट में जब कोर्स पूरा खत्म हुआ उसके बाद मैंने उन लोग को 100-100 रुपए ईदी भी दी। अल्हम्दुलिल्लाह उससे और ज्यादा खुश हो गए बच्चे। तो अच्छा था मुफ्ती साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह कुरान के बारे में भी उन लोग के साथ करने का है, इरादा है मेरा। दुआ करिए। आमीन आमीन। ये कितने पार्टिसिपेंट थे आपके उसमें? अल्हम्दुलिल्लाह से 35 बच्चे थे मुफ्ती साहब। माशाल्लाह, तो 5 कहाँ साल से? से लेके 13 इयर्स, अलग अलग जगहों के थे, जैसे हैदराबाद के थे, बेंगलुरु के थे, और दुबई से थे, और यहाँ करीमनगर से थे। मेरे जो भी फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के थे ना, सब बच्चों को मैंने उसमें शामिल किया था। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जी बहुत अच्छे माशाल्लाह। आपने अपने साथ जो है एक दूसरा काम भी किया, और जी जैसा कि अभी अल्हम्दुलिल्लाह। नायला अंबरी साहिबा ने अभी कहा वो बिजी हो गई हैं, तो नायला अंबरी साहिबा एक इस्लामिक मॉडर्न स्कूल इस्टेब्लिश करने जा रही हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह आपकी इस काम को आसान करे, इस काम को आमीन यूजफुल आमीन। बनाए, अल्लाह इल्म नाफे का जरिया बनाए। आमीन और न सिर्फ करीमनगर, न सिर्फ तेलंगाना, न सिर्फ इंडिया, बल्कि पूरी दुनिया में एक इल्म और तालीम और इस्लाम का एक मरकज बनाए। आमीन नायला सुम्मा अंबरी आमीन। साहबा ने एक बड़ी अच्छी बात आपने कही जो मुझे हमेशा याद रहती है, और मैं दुआ भी करता हूँ, और आप लोग भी दुआ करिए। मैं हमेशा अल्लाह से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे मुझे जाये ना करिए। हमारे कुछ जी साथी हैं जैसे मुमताज साहिबा हैं और जीएन आफरीन हैं, शायद आपको समझ में नहीं आ रहा जाए। जाए, डू यू अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ जाए? वेस्ट वेस्ट नहीं करना। हाँ, वेस्ट। तो मैं भी हमेशा अल्लाह से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह वेस्ट मत करिए हम। जी मुफ्ती साहब तो बिल्कुल। बहुत बहुत बड़ी बात आपने कही है कि मैं हमेशा यही दुआ करता हूँ लोगों को लेकर कि लोग इम्पोर्टेंट दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, लोग समझते हैं नहीं समझते, लोगों का जो बिहेवियर है, लोगों का जो लाइफ स्टाइल है, उसकी वजह से आप और हम क्या हो जाते हैं, कभी बददिल हो जाते हैं। हम समझ जा रहे भाई चलो जाने तो, पब्लिक नहीं समझ रही तो हम क्या करें। लेकिन मैं हमेशा अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह लोगों के बिहेवियर की वजह से आप मुझे वेस्ट मत करिए। हम दिल से काम करना चाहते हैं, सिंसियरली हम उसको जो है करना चाहते हैं, लेकिन लोगों के पास उसकी अहमियत नहीं है।
تو میں ہمیشہ اللہ سے دعا کرتا ہوں، دعا یہی ہے کہ اللہ ہمارے علم کو اور ہمیں ضائع نہ کری، اور ہمارے ساتھی بھی یہ دعا کرتے رہیے کہ بہت پیاری دعا اور بہت بڑی بات آپ نے کہی ہے. جی ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. عبد النعیم صدیقی صاحب ہمارے بزرگ ساتھی ہیں. جی عبد النعیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ جیسے استاد کو جو اپنے شاگردوں سے محبت کرتے ہیں بلا لحاظ عمر کے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. بڑی محبت سے آپ جو ہے نا پڑھا رہے ہیں. میں اور بھی استادوں کے پاس پڑھا مگر اتنا فائدہ نہیں ہوا، اور الحمدللہ آپ کے جو ہے بتائے ہوئے جو ہے چیزوں کو، تھوڑی سی بیماری کی وجہ سے جو ہے نا زیادہ سلو ہوں میں، مگر انشاءاللہ میں جاری رکھوں گا. اور میری خواہش یہ ہے کہ جو ہے نا آپ کورس ختم ہونے کے بعد 2-3 پارے بھی ہم کو پڑھائیے، مطلب جو ہے نا ہم بہک جائیں گے. میں نے دیکھا کئی لوگ قرآن پڑھ کے بہک گئے، جیسا ایک مثال آپ کو دی تھی لبرن خالصا صاغرا للشاربین، تو ایسا جو ہے لوگ بھٹک جاتے. تو اس لیے جو ہے نا آپ قرآن کے تفسیر کے اصول بتاتے ہوئے جو ہے نا ہم کو کس طریقے سے جو ہے نا اس کو سیکھنا چاہیے. اور صاحب جو اس طرح میں جو ہے نا تلاوت تو الگ ہوتی ہے، اس کے بعد روزانہ رمضان کے بعد سے جو ہے نا عما یتساءلون کا شروع کیا ہے ترجمے کے ساتھ پڑھنا. اور میں جو ہے نا ہمارے گھر میں افطار یا سحری میں جو ہے نا کوئی ایک آیت یا کوئی حدیث پڑھ کے سناتا تھا، تاکہ جو ہے نا سب جی کی برکت ہے کیا ہے معلوم ہو. جی جی صحیح. اور اس میں اور ایک خاص بات یہ ہے کہ میں نے کتابیں لی تھی روزدار کی اور نماز کی. جی تو میری بیٹی آئی تھی، شادی شدہ ہے، تو اس نے جو ہے نا میں نے کہا اس میں سے جو کتابیں چاہیے لے لو. وہ تھوڑی کتابیں لے لی، اپنے گھر گئی تو اس کے پاس ایک خادمہ تھی جو آندھرا کی ہے، تیلگو جانتی. اچھا. تو اس نے نماز کی کتاب دیکھی اور دعائے معصورہ دیکھ کے کہی یہ مجھے چاہیے. اچھا. دعائے معصورہ یاد کرنا ہے. تو میں نے کہا کہ جو ہے نا میرے کتابوں کی قیمت وصول ہو گئی. الحمدللہ الحمدللہ. اگر ایک آدمی بھی سیکھ لیتا ہے، راہ راست پر آ جاتا ہے، تو ہمارے لیے بہت بڑا آخرت کا سودا ہے. صحیح ہے. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا تھا کہ حضرت علی اگر ایک آدمی بھی تمہارے ذریعے سے راہ راست پر آ جائے تو تمہارے لیے بہت بڑا خزانہ ہے. تو اب یہ سلسلہ ترجمے کا تو میں شروع کر ہی دیا ہوں اما یتساءلون آخری پارے سے، اور انشاءاللہ جاری رہیں گا جب تک کہ آپ کی شاگردی میں رہیں گے اور سیکھیں گے انشاءاللہ. جی جی جی. عبد النعیم صاحب ماشاءاللہ آپ نے کتابیں بھی منگوائی، آپ کے صاحبزادے کے ذریعے آپ تک ماشاءاللہ دعائے روزے دار، نو یور نماز سیکھ کر پڑھیے. تو یہ مشن رمضان تھا بندے کا، اور جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ ثنا یاد نہیں، ثنا پڑھنے والے ثنا، دعائے قنوت. تو اصل میں کیا ہے کہ یہ رمضان جو ہے وہ ایک بہترین وقت ہے، لیکن لوگ اس کو یوٹیلائز نہیں کرتے، اور کھانے پینے میں، کپڑوں میں، اس کو یوز کرتے ہیں. آپ نے جیسے کہا کہ اگر اس طرف توجہ دی جائے تو آدھا کام تو لوگ مینٹلی پریپیئر ہوتے ہیں. لوگ دیکھیں مسجدیں کیسے کھچا کھچ بھرتی تھی، آج کیا حال ہے دیکھ لیجیے. پھر وہی حال ہے کہ ہمارے پاس میرے محلے کی مسجد ہے، ایک ہمارے مصلی ہیں جو میرے پاس تراویح پڑھ رہے تھے ہمارے اپارٹمنٹ میں، میں نے دہا سنا ہے. تو وہ تراویح پڑھ رہے تھے، تو ایک دن مجھ سے پوچھنے لگے مفتی صاحب یہاں اپارٹمنٹ میں آپ عشاء پڑھا رہے ہیں، تراویح پڑھا رہے ہیں، تو کیا ہم مسجد گئے بغیر یہیں اپارٹمنٹ میں ظہر اثر پڑھ لیں؟ تو میں بولا نہیں بھائی، میں تو مسجد جا کے پڑھتا ہوں، میں نے پڑھاؤں گا، آپ بھی مسجد چلیے. تو بولنے لگے نہیں میری ایج آپ دیکھ رہے ہیں، میں 65+ ہوں، ریٹائرڈ ہوں، تو میں مسجد جا رہا ہوں تو 3rd فلور پہ جانا پڑا. تو 3rd فلور مسجد پہ جا کے نماز پڑھ کے پھر آج تک حالت خراب ہو جا رہی، تو آپ یہاں پڑھائیے. تو میں نے ان سے کہا نہیں پڑھاؤں گا میں، آپ چلیے مسجد. تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ مسجد میں 3rd فلور تک لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، اور پھر ہمارے پاس آپ دیکھ لیجیے کیا ہو گیا. آپ چلے جائیے اذان کے پاس پہلی صف دوسری صف میں جگہ مل جائے گی. تو کیا بات ہے صاحب. لیکن وہ وقت میں ہم کو آپ نے جیسے کہا کام کرنا ہے. رمضان کے وقت میں جو ہے ایک مشن، کم سے کم لوگوں میں دین نماز آ جائے. بڑی چیزیں تو بعد میں کریں گے، منیمم جو ریکوائرمنٹ ہے، منیمم جو ہماری
نماز ہم پڑھتے ہیں وہ کیسے پڑھ رہے ہیں, یاد بھی ہیں کہ نہیں یاد. اور عبدالنعیم صدیقی صاحب آپ نے ایک بات کہی کہ قرآن کو لوگ جو ہے, دیکھیے قرآن کیا ہے, قرآن جس نظر سے آپ دیکھیں گے وہ آپ کو رہنمائی کرے گا. اب لوگ جو گمراہ ہو رہے ہیں, قرآن نے خود کہا ہے سورہ بقرہ میں ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, کہ قرآن سے کیسے گمراہ ہوتے ہیں. آج دیکھ لیجئے قادیانی اپنا ریفرنس دے رہا ہے قرآن سے, جو دوسرے اور گمراہ فرقے ہیں جو آؤٹ آف اسلام ہے وہ سب کا ریفرنس قرآن سے. تو ایک گمراہ کے لیے بھی قرآن ریفرنس کے طور پہ وہ یوز کر رہا ہے. اور پھر آپ نے جیسا کہ کہا کہ استاد کی نگرانی میں, تو اس کے لیے آپ ہمارے تمام ساتھی جو سیکنڈ بیچ کے ہیں, تو آپ کے لیے الگ سے میں کوئی کام کروں, آلریڈی ایک کام ہم کر رہے ہیں جس میں سے امت الوحی صاحبہ جڑی ہیں, آپ کو جڑے ہیں, ممتاز صاحبہ جڑی ہوئی ہیں. تو ہمارے وہ ساتھی جو نہیں جڑے ہیں وہ میری تفسیر کی کلاس سے آپ جڑ جائیے نا, ٹریبل ٹی تلاوت تفسیر اور ترجمہ کا جو ویکلی تھرائس ہم لوگ کرتے ہیں, تو اس میں آپ جڑ جائیے, تو وہ آپ کے لیے کام ہو جائے. اور آخری بات عبدالنعیم صاحب, کہ عبدالنعیم صاحب آپ نے کہا کہ آپ اپنے شاگردوں کو چاہتے ہیں, تو بات یہ ہے کہ آپ میرے سے عمر میں بڑے ہیں, آپ ماشاءاللہ معمر ہیں, اور میرے جتنے بھی ساتھی ہیں چاہے وہ لیڈیز ہوں چاہے وہ جینٹس ہوں, تو میری اپنی فکر, میرا اپنا جذبہ اور میری سوچ یہی ہے کہ اللہ نے مجھے جتنا علم دیا ہے میں آپ کو دوں, اس میں کوئی خیانت نہ کروں. اور جہاں تک آپ کے سیکھنے کی بات ہے, امت الوحی صاحبہ نے بھی کہا, مینشن کیا کہ آپ اپنی ریسپانسبلٹی کو سمجھیں. اگر کوئی آدمی سامنے والا نہیں سمجھتا, جیسے 24 اسٹوڈنٹ ہیں اس میں سے جو ہے صرف 10 اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں, تو یہ بالکل غیر واجبی بات ہے کہ مصروفیت میری بھی ہے. آپ کو پتا ہے کہ بندے کا شاپ ہے, کرانے کی دکان ہے, پھر اپنا اپارٹمنٹ ہے, کرایہ گھر ہیں, فلاں ہیں, بیوی ہے, بچے ہیں, والدین ہیں, 4 بھائی 4 بہنیں ہیں, میرے سسرال میں میری 5 سالیاں اور 4 سالے ہیں, اور کیا مصروفیت میں بتاؤں. تو دل لگانے کے لیے تو بہت دنیا ہے صاحب, لیکن بات یہ ہے کہ ہم کتنا امپورٹینس اس کو دے رہے ہیں. اگر پریورٹیز میں نہیں ہے تو پھر مجھے کوئی ایسا شوقیہ کام کرنے کا کوئی وہ ارادہ نہیں ہے. اور جہاں تک آپ نے کہا ہے, میرے اپنے شاگردوں سے میری دعا بھی ہے, میں نے دعا بھی کی ہے آپ کے لیے رمضان میں, کہ اللہ میرے ذریعے سے آپ کو ہدایت کا ذریعہ بنا دے, اللہ میرے ذریعے سے آپ کے اندر دین اور قرآن اور اسلام اور مسجد سے آپ قریب ہو جائیں, فتنے کا ذریعہ نہ بنے. یہ میری بڑی دعا ہے کہ اللہ ہم کو فتنے کا ذریعہ نہ بنا. آج ہو کیا گیا, آج ہم فتنے کا ذریعہ بن جا رہے ہیں, دین کے نام پہ فتنے کا ذریعہ بن جا رہے ہیں. اللہ اس سے ہم سب کی حفاظت کرے. جی جزاک اللہ خیر عبدالنعیم صدیقی صاحب, اللہ آپ کو ہم سب کو قبول فرمائے. جی ہمارے اور جو ساتھی ہیں, جی این آفرین صاحبہ, عائشہ مرین صاحبہ, جہانگیر صاحب, یہ نام تو آپ کے آج طے ہو گئے تھے, لیکن چونکہ آج ہمارا وقت مکمل ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ العزیز ہم لوگوں کا یہ جی این آفرین صاحبہ, جی حضرت. آج آپ کا اپنا فیڈ دیں گے, بتائیں گے فیلنگس. ٹائم ہے تو بتاؤں گی حضرت, میں نے تیار کیا ہے. ہاں چونکہ کیا ہو گیا, ٹائم ابھی جو ہے صرف 5 منٹس ہیں. جی حضرت. کیونکہ ابھی میری جو ٹریبل ٹی کی کلاس ہے, تلاوت تفسیر اور ترجمہ, تو چونکہ کل ہم لوگ کر لیں گے. جی حضرت آپ کی مرضی. چلیے دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب العرش العظیم, اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والسلامة من كل اسم والغنیمة من كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا مريضا الا شفيته ولا دينا الا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها يا ارحم الراحمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير, فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح. ربنا زدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا
ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واسرنا ولا توسر علينا وارضنا وارض عنا وادخلنا الجنة مع الأبرار رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولمن كان له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين ربنا تقبل منا الصلاة والصيام والقيام والاعتكاف والدعاء وصدقة الفطر وليلة القدر وتلاوة القرآن والدعاء والاستغفار والذكر وجميع العبادات في رمضان واحشرنا في زمرة خير الأنام اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. تو الحمدللہ آپ حضرات کے رمضان کے تاثرات اور رمضان کی فیڈنگ اور فیلنگ اور رمضان کی ایکٹیویٹیز کو جان کر بندے کو بے انتہا خوشی ہوئی. اور ہمارے اور جو ساتھی ہیں آج ہمارے 10 ساتھی صرف جوائن کیے ہیں جبکہ کورس میں بیچ میں 24 ہیں. تو جو ریمیننگ ہے وہ کل ہم لوگ ان سے سنیں گے اور ساتھ میں آپ کا جو شیڈول ہم کو کرنا ہے اس لیے کہ آگے کا جو ٹائم ہے کہ ہم کو جو ہے ودin 2 months یا 3 months جیسے بھی آپ کہیں گے بک 2 کے جو ریمیننگ لیسن ہیں 9th لیسن ہم نے کمپلیٹ کیے ہیں تو 21 لیسن ہیں وہ کیسے ہم کمپلیٹ کریں گے. 1000 words آف قرآن جو بندے کی کتاب ہے وہ سورہ رحمان کا رکوع اور دوسری چیزیں. اور ساتھ میں آخر میں ایک بات ریمائنڈ کر دوں کہ میں نے کچھ اسائنمنٹ آپ کو دیا تھا کہ 1000 words آف قرآن میں سے آپ کو کمپلیٹ کرنا ہے. تو ہمارے جو ساتھی ابھی کمپلیٹ نہیں کر لے ہیں کمپلیٹ کر لیجئے انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوگی. ٹھیک. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.